हिनोक जातलीवन के पास आकर इत्ला देता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पसपाई अख्तियार करने का फैसला कर लिया है। ये खबर सुनते ही वहां मौजूद तमाम लोग खुशी का इजहार करते हैं और अपने पहले से बनाए गए मंसूबे के मुताबिक सुल्तान की फौज पर हमला करने के लिए रवाना हो जाते हैं। ताहम इसी लम्हे मैला खातून खामोश खड़ी गहरी सोच में डूबी रह जाती है, जैसे उसका दिल आने वाले खतरे को महसूस कर रहा हो। दूसरी जानिब जंगल में लाडगाय को भी यही खबर मौसूल होती है और वो अपने सिपाहियों के हमरा घात की जगह की तरफ बढ़ता है। मगर जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, इज़्ज़ीज़ अपने लश्कर के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है और दोनों गिरोहों के दरमियान एक खौफनाक और खूनरेज जंग छिड़ जाती है। इसी जंगल में एक और मुहाज खुलता है जहां बुरो अपने सिपाहियों के साथ नहायत महतात अंदाज में आगे बढ़ रहा होता है, जबकि दरख्तों के उस पार बिलियन अपने साथियों के साथ मौजूद होता है। बिलियन बुरो को देख लेता है और अपने साथियों को वहीं रखने का हुक्म देकर तन्हा उसके पीछे जाता है। कुछ ही देर में दोनों का आमना सामना हो जाता है और तलवारों की झनकार के साथ एक जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। तवील और शदीद लड़ाई के बाद बुरो एक जोरदार धक्का देकर बिलियन को गहरी खाई में गिरा देता है और ये समझ लेता है कि उसने अपने दुश्मन का खात्मा कर दिया है। इधर किले में मैला खातून मादी के उस होलनाक लम्हे को याद कर रही होती है जब उसकी खाला ने बेबसी के आलम में खुद को खंजर मारकर अपनी जान ले ली थी। वही खंजर मैला के हाथ में आ जाता है और वो खुद को ख़त्म करने के करीब पहुंच जाती है, मगर इसी वक्त मारिया खातून वहां आ जाती है। इसके बावजूद मैला किसी की बात सुने बगैर वहां से चली जाती है। इसके दिल में बेचैनी और खौफ मजीद बढ़ चुका होता है। जंगल में बोरो अपने साथियों के पास पहुंचकर ऐलान करता है कि उसने बिलियन को मौत का मजा चखा दिया है और अब वो किला कर्क पर चढ़ाई करेंगे ताकि वहां इस्लाम का परचम लहराया जा सके। लेकिन हकीकत उसके बरअक्स होती है, क्योंकि बिलियन अभी जिंदा होता है। शदीद जख्मी हालत में उसके सिपाही उसे वहां से उठाकर ले जाते हैं, दर्द और गुस्से से भरा हुआ। बिलियन ऐलान करता है कि खुदा ने उसे नई जिंदगी दी है और अब इस जिंदगी का वाहिद मकसद सुल्तान सलाहुद्दीन से इंतकाम लेना है। वो हर हाल में सुल्तान का खात्मा करने का अज़्म कर लेता है। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अपने साथियों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं कि अचानक जातलीवन अपने सिपाहियों के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है, जबकि दूसरी तरफ मैला खातून घोड़ा दौड़ाते हुए बेचैनी के आलम में उसी समझ जा रही होती है। उसकी आंखों में आंसू और दिल में सिर्फ एक दुआ होती है कि सुल्तान को कुछ ना हो। रास्ते में मैला घोड़े से गिरकर बेहोश हो जाती है, जबकि जंगल में सुल्तान और उनके सिपाही सलीबी फौज पर भारी पड़ रहे होते हैं और हिनोक जातलीवन के पास आकर इत्ला देता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पसपाई अख्तियार करने का फैसला कर लिया है। ये खबर सुनते ही वहां मौजूद तमाम लोग खुशी का इजहार करते हैं और अपने पहले से बनाए गए मंसूबे के मुताबिक सुल्तान की फौज पर हमला करने के लिए रवाना हो जाते हैं। ताहम इसी लम्हे मैला खातून खामोश खड़ी गहरी सोच में डूबी रह जाती है, जैसे उसका दिल आने वाले खतरे को महसूस कर रहा हो। दूसरी जानिब जंगल में लाडगाय को भी यही खबर मौसूल होती है और वो अपने सिपाहियों के हमरा घात की जगह की तरफ बढ़ता है। मगर जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, इज़्ज़ीज़ अपने लश्कर के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है और दोनों गिरोहों के दरमियान एक खौफनाक और खूनरेज जंग छिड़ जाती है। इसी जंगल में एक और मुहाज खुलता है जहां बुरो अपने सिपाहियों के साथ नहायत महतात अंदाज में आगे बढ़ रहा होता है, जबकि दरख्तों के उस पार बिलियन अपने साथियों के साथ मौजूद होता है। बिलियन बुरो को देख लेता है और अपने साथियों को वहीं रखने का हुक्म देकर तन्हा उसके पीछे जाता है।
कुछ ही देर में दोनों का आमना सामना हो जाता है और तलवारों की झनकार के साथ एक जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। तवील और शदीद लड़ाई के बाद बोरो एक जोरदार धक्का देकर बेलियन को गहरी खाई में गिरा देता है और ये समझ लेता है कि उसने अपने दुश्मन का खात्मा कर दिया है। इधर किले में मैला खातून मादी के उस होलनाक लम्हे को याद कर रही होती है जब उसकी खाला ने बेबसी के आलम में खुद को खंजर मारकर अपनी जान ले ली थी। वही खंजर मैला के हाथ में आ जाता है और वो खुद को ख़त्म करने के करीब पहुंच जाती है, मगर इसी वक्त मारिया खातून वहां आ जाती है। इसके बावजूद मैला किसी की बात सुने बगैर वहां से चली जाती है। इसके दिल में बेचैनी और खौफ मजीद बढ़ चुका होता है। जंगल में बोरो अपने साथियों के पास पहुंचकर ऐलान करता है कि उसने बेलियन को मौत का मजा चुखा दिया है और अब वो किला कर्क पर चढ़ाई करेंगे ताकि वहां इस्लाम का परचम लहराया जा सके। लेकिन हकीकत उसके बरअक्स होती है, क्योंकि बेलियन अभी जिंदा होता है। शदीद जख्मी हालत में उसके सिपाही उसे वहां से उठाकर ले जाते हैं, दर्द और गुस्से से भरा हुआ। बेलियन ऐलान करता है कि खुदा ने उसे नई जिंदगी दी है और अब इस जिंदगी का वाहिद मकसद सुल्तान सलाहुद्दीन से इंतकाम लेना है। वो हर हाल में सुल्तान का खात्मा करने का अज़्म कर लेता है। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अपने साथियों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं कि अचानक जातलीवन अपने सिपाहियों के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है, जबकि दूसरी तरफ मैला खातून घोड़ा दौड़ाते हुए बेचैनी के आलम में उसी समझ जा रही होती है। उसकी आंखों में आंसू और दिल में सिर्फ एक दुआ होती है कि सुल्तान को कुछ ना हो। रास्ते में मैला घोड़े से गिरकर बेहोश हो जाती है, जबकि जंगल में सुल्तान और उनके सिपाही सलीबी फौज पर भारी पड़ रहे होते हैं और एक एक करके दुश्मन का खात्मा कर रहे होते हैं। इसी हंगामे में जख्मी बेलियन मौके पाकर सुल्तान को निशाना बनाता है। तीर कमान से निकलता है और ऐन इसी लम्हे मैला होश में आकर लड़खड़ाती हुई सुल्तान के सामने आ जाती है। वो तीर सुल्तान के बजाय मैला के दिल में पियुस्त हो जाता है और पूरा मैदान उसके नाम की पुकार से गूंज उठता है। सुल्तान मैला को अपनी बाहों में थाम लेते हैं और वो उनकी गोद में दम तोड़ देती है। ये मंजर सुल्तान के दिल पर गहरे जख्म छोड़ जाता है। हिनोक जातलीवन के पास आकर इत्ला देता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पसपाई अख्तियार करने का फैसला कर लिया है। ये खबर सुनते ही वहां मौजूद तमाम लोग खुशी का इजहार करते हैं और अपने पहले से बनाए गए मंसूबे के मुताबिक सुल्तान की फौज पर हमला करने के लिए रवाना हो जाते हैं। ताहम इसी लम्हे मैला खातून खामोश खड़ी गहरी सोच में डूबी रह जाती है, जैसे उसका दिल आने वाले खतरे को महसूस कर रहा हो। दूसरी जानिब जंगल में लाडगाय को भी यही खबर मौसूल होती है और वो अपने सिपाहियों के हमरा घात की जगह की तरफ बढ़ता है। मगर जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, इत्सीज अपने लश्कर के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है और दोनों गिरोहों के दरमियान एक खौफनाक और खूनरेज जंग छिड़ जाती है। इसी जंगल में एक और मुहाज खुलता है, जहां बोरो अपने सिपाहियों के साथ निहायत मेहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा होता है, जबकि दरख्तों के उस पार बेलियन अपने साथियों के साथ मौजूद होता है। बेलियन बोरो को देख लेता है और अपने साथियों को वहीं रखने का हुक्म देकर तन्हा उसके पीछे जाता है। कुछ ही देर में दोनों का आमना सामना हो जाता है और तलवारों की झनकार के साथ एक जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। तवील और शदीद लड़ाई के बाद बोरो एक जोरदार धक्का देकर बेलियन को गहरी खाई में गिरा देता है और ये समझ लेता है कि उसने अपने दुश्मन का खात्मा कर दिया है। इधर किले में मैला खातून मादी के उस होलनाक लम्हे को याद कर रही होती है जब उसकी खाला ने बेबसी के आलम में खुद को खंजर मारकर अपनी जान ले ली थी। वही खंजर मैला के हाथ में आ जाता है और वो खुद को ख़त्म करने के करीब पहुंच जाती है,
مگر اسی وقت ماریا خاتون وہاں آ جاتی ہے۔ اس کے باوجود میلا کسی کی بات سنے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے دل میں بے چینی اور خوف مزید بڑھ چکا ہوتا ہے۔ جنگل میں بورو اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ اس نے بلین کو موت کا مزہ چکھا دیا ہے اور اب وہ قلعہ کرک پر چڑھائی کریں گے تاکہ وہاں اسلام کا پرچم لہرایا جا سکے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، کیونکہ بیلین ابھی زندہ ہوتا ہے۔ شدید زخمی حالت میں اس کے سپاہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، درد اور غصے سے بھرا ہوا۔ بیلین اعلان کرتا ہے کہ خدا نے اسے نئی زندگی دی ہے اور اب اس زندگی کا واحد مقصد سلطان صلاح الدین سے انتقام لینا ہے۔ وہ ہر حال میں سلطان کا خاتمہ کرنے کا عزم کر لیتا ہے۔ اسی دوران سلطان صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچانک جاتلیون اپنے سپاہیوں کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے، جبکہ دوسری طرف میلا خاتون گھوڑا دوڑاتے ہوئے بے چینی کے عالم میں اسی سمجھ جا رہی ہوتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اور دل میں صرف ایک دعا ہوتی ہے کہ سلطان کو کچھ نہ ہو۔ راستے میں میلا گھوڑے سے گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے، جبکہ جنگل میں سلطان اور ان کے سپاہی صلیبی فوج پر بھاری پڑ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک کر کے دشمن کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی ہنگامے میں زخمی بیلین موقع پا کر سلطان کو نشانہ بناتا ہے، تیر کمان سے نکلتا ہے اور عین اسی لمحے میلا ہوش میں آ کر لڑکھڑاتی ہوئی سلطان کے سامنے آ جاتی ہے۔ وہ تیر سلطان کے بجائے میلا کے دل میں پیوست ہو جاتا ہے اور پورا میدان اس کے نام کی پکار سے گونج اٹھتا ہے۔ سلطان میلا کو اپنی بانہوں میں تھام لیتے ہیں اور وہ ان کی گود میں دم توڑ دیتی ہے۔ یہ منظر سلطان کے دل پر گہرے زخم چھوڑ جاتا ہے۔ ہینوک جاتلیون کے پاس آ کر اطلاع دیتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پسپائی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہاں موجود تمام لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق سلطان کی فوج پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تاہم اسی لمحے میلا خاتون خاموش کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی رہ جاتی ہے، جیسے اس کا دل آنے والے خطرے کو محسوس کر رہا ہو۔ دوسری جانب جنگل میں لاڈگائے کو بھی یہی خبر موصول ہوتی ہے اور وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ گھات کی جگہ کی طرف بڑھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھتے ہیں عزیز اپنے لشکر کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور دونوں گروہوں کے درمیان ایک خوفناک اور خونریز جنگ چھڑ جاتی ہے۔ اسی جنگل میں ایک اور محاذ کھلتا ہے جہاں بورو اپنے سپاہیوں کے ساتھ نہایت محتاط انداز میں آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ درختوں کے اس پار بیلین اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ بیلین بورو کو دیکھ لیتا ہے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں رکھنے کا حکم دے کر تنہا اس کے پیچھے جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں دونوں کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے اور تلواروں کی جھنکار کے ساتھ ایک زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ طویل اور شدید لڑائی کے بعد بورو ایک زوردار دھکا دے کر بیلین کو گہری کھائی میں گرا دیتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ اس نے اپنے دشمن کا خاتمہ کر دیا ہے۔ ادھر قلعے میں میلا خاتون ماضی کے اس ہولناک لمحے کو یاد کر رہی ہوتی ہے جب اس کی خالہ نے بے بسی کے عالم میں خود کو خنجر مار کر اپنی جان لے لی تھی۔ وہی خنجر میلا کے ہاتھ میں آ جاتا ہے اور وہ خود کو ختم کرنے کے قریب پہنچ جاتی ہے، مگر اسی وقت ماریا خاتون وہاں آ جاتی ہے۔ اس کے باوجود میلا کسی کی بات سنے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے دل میں بے چینی اور خوف مزید بڑھ چکا ہوتا ہے۔ جنگل میں بورو اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ اس نے بیلین کو موت کا مزہ چکھا دیا ہے اور اب وہ قلعہ کرک پر چڑھائی کریں گے تاکہ وہاں اسلام کا پرچم لہرایا جا سکے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، کیونکہ بیلین ابھی زندہ ہوتا ہے۔ شدید زخمی حالت میں اس کے سپاہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، درد اور غصے سے بھرا ہوا۔ بیلین اعلان کرتا ہے کہ خدا نے اسے نئی زندگی دی ہے اور
अब इस जिंदगी का वाहिद मकसद सुल्तान सलाहुद्दीन से इंतकाम लेना है। वो हर हाल में सुल्तान का खात्मा करने का अज़्म कर लेता है। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अपने साथियों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं कि अचानक जातलीवन अपने सिपाहियों के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है, जबकि दूसरी तरफ मैला खातून घोड़ा दौड़ाते हुए बेचैनी के आलम में उसी समझ जा रही होती है। उसकी आंखों में आंसू और दिल में सिर्फ एक दुआ होती है कि सुल्तान को कुछ ना हो। रास्ते में मैला घोड़े से गिरकर बेहोश हो जाती है, जबकि जंगल में सुल्तान और उनके सिपाही सलीबी फौज पर भारी पड़ रहे होते हैं और एक एक करके दुश्मन का खात्मा कर रहे होते हैं। इसी हंगामे में जख्मी बिलियन मौके पाकर सुल्तान को निशाना बनाता है। तीर कमान से निकलता है और ऐन इसी लम्हे मैला होश में आकर लड़खड़ाती हुई सुल्तान के सामने आ जाती है। वो तीर सुल्तान के बजाय मैला के दिल में पियुस्त हो जाता है और पूरा मैदान उसके नाम की पुकार से गूंज उठता है। सुल्तान मैला को अपनी बाहों में थाम लेते हैं और वो उनकी गोद में दम तोड़ देती है। ये मंजर सुल्तान के दिल पर गहरे जख्म छोड़ जाता है। हिनोक जातलीवन के पास आकर इत्ला देता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पसपाई अख्तियार करने का फैसला कर लिया है। ये खबर सुनते ही वहां मौजूद तमाम लोग खुशी का इजहार करते हैं और अपने पहले से बनाए गए मंसूबे के मुताबिक सुल्तान की फौज पर हमला करने के लिए रवाना हो जाते हैं। ताहम इसी लम्हे मैला खातून खामोश खड़ी गहरी सोच में डूबी रह जाती है, जैसे उसका दिल आने वाले खतरे को महसूस कर रहा हो। दूसरी जानिब जंगल में लाडगाय को भी यही खबर मौसूल होती है और वो अपने सिपाहियों के हमरा घात की जगह की तरफ बढ़ता है। मगर जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, इज़ीज़ अपने लश्कर के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है और दोनों गिरोहों के दरमियान एक खौफनाक और खूनरेज जंग छिड़ जाती है। इसी जंगल में एक और मुहाज खुलता है, जहां बुरो अपने सिपाहियों के साथ नहायत मेहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा होता है, जबकि दरख्तों के उस पार बिलियन अपने साथियों के साथ मौजूद होता है। बिलियन बुरो को देख लेता है और अपने साथियों को वहीं रखने का हुक्म देकर तन्हा उसके पीछे जाता है। कुछ ही देर में दोनों का आमना सामना हो जाता है और तलवारों की झनकार के साथ एक जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। तवील और शदीद लड़ाई के बाद बुरो एक जोरदार धक्का देकर बिलियन को गहरी खाई में गिरा देता है और ये समझ लेता है कि उसने अपने दुश्मन का खात्मा कर दिया है। इधर किले में मैला खातून मादी के उस होलनाक लम्हे को याद कर रही होती है जब उसकी खाला ने बेबसी के आलम में खुद को खंजर मारकर अपनी जान ले ली थी। वही खंजर मैला के हाथ में आ जाता है और वो खुद को ख़त्म करने के करीब पहुंच जाती है, मगर इसी वक्त मारिया खातून वहां आ जाती है। इसके बावजूद मैला किसी की बात सुने बगैर वहां से चली जाती है। इसके दिल में बेचैनी और खौफ मजीद बढ़ चुका होता है। जंगल में बोरो अपने साथियों के पास पहुंचकर ऐलान करता है कि उसने बिलियन को मौत का मजा चुखा दिया है और अब वो किला कर्क पर चढ़ाई करेंगे ताकि वहां इस्लाम का परचम लहराया जा सके। लेकिन हकीकत उसके बरअक्स होती है, क्योंकि बिलियन अभी जिंदा होता है। शदीद जख्मी हालत में उसके सिपाही उसे वहां से उठाकर ले जाते हैं, दर्द और गुस्से से भरा हुआ। बिलियन ऐलान करता है कि खुदा ने उसे नई जिंदगी दी है और अब इस जिंदगी का वाहिद मकसद सुल्तान सलाहुद्दीन से इंतकाम लेना है। वो हर हाल में सुल्तान का खात्मा करने का अज़्म कर लेता है। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अपने साथियों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं कि अचानक जातलीवन अपने सिपाहियों के साथ उन्हें चारों तरफ से घेर लेता है, जबकि दूसरी तरफ मैला खातून घोड़ा दौड़ाते हुए बेचैनी के आलम में उसी समझ जा रही होती है। उसकी आंखों में आंसू और दिल में सिर्फ एक दुआ होती है कि सुल्तान को कुछ ना हो। रास्ते में मैला घोड़े से गिरकर बेहोश हो जाती है, जबकि जंगल में सुल्तान और उनके सिपाही सलीबी फौज पर भारी पड़ रहे होते हैं और
ایک ایک کر کے دشمن کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی ہنگامے میں زخمی بیلین موقع پا کر سلطان کو نشانہ بناتا ہے، تیر کمان سے نکلتا ہے اور عین اسی لمحے میلا ہوش میں آ کر لڑکھڑاتی ہوئی سلطان کے سامنے آ جاتی ہے۔ وہ تیر سلطان کے بجائے میلا کے دل میں پیوست ہو جاتا ہے اور پورا میدان اس کے نام کی پکار سے گونج اٹھتا ہے۔ سلطان میلا کو اپنی بانہوں میں تھام لیتے ہیں اور وہ ان کی گود میں دم توڑ دیتی ہے۔ یہ منظر سلطان کے دل پر گہرے زخم چھوڑ جاتا ہے۔ ہینوک جاتلیون کے پاس آ کر اطلاع دیتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پسپائی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہاں موجود تمام لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق سلطان کی فوج پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تاہم اسی لمحے میلا خاتون خاموش کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی رہ جاتی ہے، جیسے اس کا دل آنے والے خطرے کو محسوس کر رہا ہو۔ دوسری جانب جنگل میں لاڈگائے کو بھی یہی خبر موصول ہوتی ہے اور وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ گھات کی جگہ کی طرف بڑھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھتے ہیں عزیز اپنے لشکر کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور دونوں گروہوں کے درمیان ایک خوفناک اور خونریز جنگ چھڑ جاتی ہے۔ اسی جنگل میں ایک اور محاذ کھلتا ہے جہاں بورو اپنے سپاہیوں کے ساتھ نہایت محتاط انداز میں آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ درختوں کے اس پار بیلین اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ بیلین بورو کو دیکھ لیتا ہے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں رکھنے کا حکم دے کر تنہا اس کے پیچھے جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں دونوں کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے اور تلواروں کی جھنکار کے ساتھ ایک زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ طویل اور شدید لڑائی کے بعد بورو ایک زوردار دھکا دے کر بیلین کو گہری کھائی میں گرا دیتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ اس نے اپنے دشمن کا خاتمہ کر دیا ہے۔ ادھر قلعے میں میلا خاتون ماضی کے اس ہولناک لمحے کو یاد کر رہی ہوتی ہے جب اس کی خالہ نے بے بسی کے عالم میں خود کو خنجر مار کر اپنی جان لے لی تھی۔ وہی خنجر میلا کے ہاتھ میں آ جاتا ہے اور وہ خود کو ختم کرنے کے قریب پہنچ جاتی ہے، مگر اسی وقت ماریا خاتون وہاں آ جاتی ہے۔ اس کے باوجود میلا کسی کی بات سنے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے دل میں بے چینی اور خوف مزید بڑھ چکا ہوتا ہے۔ جنگل میں بورو اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ اس نے بیلین کو موت کا مزہ چکھا دیا ہے اور اب وہ قلعہ کرک پر چڑھائی کریں گے تاکہ وہاں اسلام کا پرچم لہرایا جا سکے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، کیونکہ بیلین ابھی زندہ ہوتا ہے۔ شدید زخمی حالت میں اس کے سپاہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، درد اور غصے سے بھرا ہوا۔ بیلین اعلان کرتا ہے کہ خدا نے اسے نئی زندگی دی ہے اور اب اس زندگی کا واحد مقصد سلطان صلاح الدین سے انتقام لینا ہے۔ وہ ہر حال میں سلطان کا خاتمہ کرنے کا عزم کر لیتا ہے۔ اسی دوران سلطان صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچانک جاتلیون اپنے سپاہیوں کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے، جبکہ دوسری طرف میلا خاتون گھوڑا دوڑاتے ہوئے بے چینی کے عالم میں اسی سمجھ جا رہی ہوتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اور دل میں صرف ایک دعا ہوتی ہے کہ سلطان کو کچھ نہ ہو۔ راستے میں میلا گھوڑے سے گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے، جبکہ جنگل میں سلطان اور ان کے سپاہی صلیبی فوج پر بھاری پڑ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک کر کے دشمن کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی ہنگامے میں زخمی بیلین موقع پا کر سلطان کو نشانہ بناتا ہے، تیر کمان سے نکلتا ہے اور عین اسی لمحے میلا ہوش میں آ کر لڑکھڑاتی ہوئی سلطان کے سامنے آ جاتی ہے۔ وہ تیر سلطان کے بجائے میلا کے دل میں پیوست ہو جاتا ہے اور پورا میدان اس کے نام کی پکار سے گونج اٹھتا ہے۔ سلطان میلا کو اپنی بانہوں میں تھام لیتے ہیں اور وہ ان کی گود میں دم توڑ دیتی ہے۔ یہ منظر سلطان کے دل پر گہرے زخم چھوڑ جاتا ہے۔ ہینوک جاتلیون کے پاس آ کر اطلاع دیتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پسپائی اختیار
کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہاں موجود تمام لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق سلطان کی فوج پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تاہم اسی لمحے میلا خاتون خاموش کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی رہ جاتی ہے، جیسے اس کا دل آنے والے خطرے کو محسوس کر رہا ہو۔ دوسری جانب جنگل میں لاڈگائے کو بھی یہی خبر موصول ہوتی ہے اور وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ گھات کی جگہ کی طرف بڑھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھتے ہیں عزیز اپنے لشکر کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور دونوں گروہوں کے درمیان ایک خوفناک اور خونریز جنگ چھڑ جاتی ہے۔ اسی جنگل میں ایک اور محاذ کھلتا ہے جہاں بورو اپنے سپاہیوں کے ساتھ نہایت محتاط انداز میں آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ درختوں کے اس پار بیلین اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ بیلین بورو کو دیکھ لیتا ہے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں رکھنے کا حکم دے کر تنہا اس کے پیچھے جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں دونوں کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے اور تلواروں کی جھنکار کے ساتھ ایک زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ طویل اور شدید لڑائی کے بعد بورو ایک زوردار دھکا دے کر بیلین کو گہری کھائی میں گرا دیتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ اس نے اپنے دشمن کا خاتمہ کر دیا ہے۔ ادھر قلعے میں میلا خاتون ماضی کے اس ہولناک لمحے کو یاد کر رہی ہوتی ہے جب اس کی خالہ نے بے بسی کے عالم میں خود کو خنجر مار کر اپنی جان لے لی تھی۔ وہی خنجر میلا کے ہاتھ میں آ جاتا ہے اور وہ خود کو ختم کرنے کے قریب پہنچ جاتی ہے، مگر اسی وقت ماریا خاتون وہاں آ جاتی ہے۔ اس کے باوجود میلا کسی کی بات سنے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے دل میں بے چینی اور خوف مزید بڑھ چکا ہوتا ہے۔ جنگل میں بورو اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ اس نے بیلین کو موت کا مزہ چکھا دیا ہے اور اب وہ قلعہ کرک پر چڑھائی کریں گے تاکہ وہاں اسلام کا پرچم لہرایا جا سکے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، کیونکہ بیلین ابھی زندہ ہوتا ہے۔ شدید زخمی حالت میں اس کے سپاہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، درد اور غصے سے بھرا ہوا۔ بیلین اعلان کرتا ہے کہ خدا نے اسے نئی زندگی دی ہے اور اب اس زندگی کا واحد مقصد سلطان صلاح الدین سے انتقام لینا ہے۔ وہ ہر حال میں سلطان کا خاتمہ کرنے کا عزم کر لیتا ہے۔ اسی دوران سلطان صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچانک جاتلیون اپنے سپاہیوں کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے، جبکہ دوسری طرف میلا خاتون گھوڑا دوڑاتے ہوئے بے چینی کے عالم میں اسی سمجھ جا رہی ہوتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اور دل میں صرف ایک دعا ہوتی ہے کہ سلطان کو کچھ نہ ہو۔ راستے میں میلا گھوڑے سے گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے، جبکہ جنگل میں سلطان اور ان کے سپاہی صلیبی فوج پر بھاری پڑ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک کر کے دشمن کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی ہنگامے میں زخمی بیلین موقع پا کر سلطان کو نشانہ بناتا ہے، تیر کمان سے نکلتا ہے اور عین اسی لمحے میلا ہوش میں آ کر لڑکھڑاتی ہوئی سلطان کے سامنے آ جاتی ہے۔ وہ تیر سلطان کے بجائے میلا کے دل میں پیوست ہو جاتا ہے اور پورا میدان اس کے نام کی پکار سے گونج اٹھتا ہے۔ سلطان میلا کو اپنی بانہوں میں تھام لیتے ہیں اور وہ ان کی گود میں دم توڑ دیتی ہے۔ یہ منظر سلطان کے دل پر گہرے زخم چھوڑ جاتا ہے۔ ہینوک جاتلیون کے پاس آ کر اطلاع دیتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پسپائی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہاں موجود تمام لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق سلطان کی فوج پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تاہم اسی لمحے میلا خاتون خاموش کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی رہ جاتی ہے، جیسے اس کا دل آنے والے خطرے کو محسوس کر رہا ہو۔ دوسری جانب جنگل میں لاڈگائے کو بھی یہی خبر موصول ہوتی ہے اور وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ گھات کی جگہ کی طرف بڑھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھتے ہیں عزیز اپنے لشکر کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور دونوں
گروہوں کے درمیان ایک خوفناک اور خونریز جنگ چھڑ جاتی ہے۔ اسی جنگل میں ایک اور محاذ کھلتا ہے جہاں بورو اپنے سپاہیوں کے ساتھ نہایت محتاط انداز میں آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ درختوں کے اس پار بیلین اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ بیلین بورو کو دیکھ لیتا ہے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں رکھنے کا حکم دے کر تنہا اس کے پیچھے جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں دونوں کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے اور تلواروں کی جھنکار کے ساتھ ایک زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ طویل اور شدید لڑائی کے بعد بورو ایک زوردار دھکا دے کر بیلین کو گہری کھائی میں گرا دیتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ اس نے اپنے دشمن کا خاتمہ کر دیا ہے۔ ادھر قلعے میں میلا خاتون ماضی کے اس ہولناک لمحے کو یاد کر رہی ہوتی ہے جب اس کی خالہ نے بے بسی کے عالم میں خود کو خنجر مار کر اپنی جان لے لی تھی۔ وہی خنجر میلا کے ہاتھ میں آ جاتا ہے اور وہ خود کو ختم کرنے کے قریب پہنچ جاتی ہے، مگر اسی وقت ماریا خاتون وہاں آ جاتی ہے۔ اس کے باوجود میلا کسی کی بات سنے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے دل میں بے چینی اور خوف مزید بڑھ چکا ہوتا ہے۔ جنگل میں بورو اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ اس نے بیلین کو موت کا مزہ چکھا دیا ہے اور اب وہ قلعہ کرک پر چڑھائی کریں گے تاکہ وہاں اسلام کا پرچم لہرایا جا سکے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، کیونکہ بیلین ابھی زندہ ہوتا ہے۔ شدید زخمی حالت میں اس کے سپاہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، درد اور غصے سے بھرا ہوا۔ بیلین اعلان کرتا ہے کہ خدا نے اسے نئی زندگی دی ہے اور اب اس زندگی کا واحد مقصد سلطان صلاح الدین سے انتقام لینا ہے۔ وہ ہر حال میں سلطان کا خاتمہ کرنے کا عزم کر لیتا ہے۔ اسی دوران سلطان صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچانک جاتلیون اپنے سپاہیوں کے ساتھ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے، جبکہ دوسری طرف میلا خاتون گھوڑا دوڑاتے ہوئے بے چینی کے عالم میں اسی سمجھ جا رہی ہوتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اور دل میں صرف ایک دعا ہوتی ہے کہ سلطان کو کچھ نہ ہو۔ راستے میں میلا گھوڑے سے گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے، جبکہ جنگل میں سلطان اور ان کے سپاہی صلیبی فوج پر بھاری پڑ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک کر کے دشمن کا خاتمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی ہنگامے میں زخمی بیلین موقع پا کر سلطان کو نشانہ بناتا ہے، تیر کمان سے نکلتا ہے اور عین اسی لمحے میلا ہوش میں آ کر لڑکھڑاتی ہوئی سلطان کے سامنے آ جاتی ہے۔ وہ تیر سلطان کے بجائے میلا کے دل میں پیوست ہو جاتا ہے اور پورا میدان اس کے نام کی پکار سے گونج اٹھتا ہے۔ سلطان میلا کو اپنی بانہوں میں تھام لیتے ہیں اور وہ ان کی گود میں دم توڑ دیتی ہے۔ یہ منظر سلطان کے دل پر گہرے زخم چھوڑ جاتا ہے۔ ہینوک جاتلیون کے پاس آ کر اطلاع دیتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پسپائی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہاں موجود تمام لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق سلطان کی فوج پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تاہم اسی لمحے میلا خاتون خاموش کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی رہ جاتی ہے، جیسے اس کا دل آنے والے خطرے کو محسوس کر رہا ہو۔ دوسری جانب جنگل میں لاڈگائے کو بھی یہی خبر موصول ہوتی ہے اور وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ گھات کی جگہ کی طرف بڑھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھتے ہیں